كيف باكستان كيف باكستان والله وين انت روح وين انت روح مري روح ايوه روح مري ثلج مره برد مره برد مره كويس نعم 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 سعودي فوق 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 سعودي فوق فوق باكستان زنده باد ثانك يو شكرا غازي شكرا یہ تو زخم نہیں ہے یہ تو زخم نہیں بھرتا نا یہ نہیں بھرتا ہے زارا نہیں ہوتا ہے 3 2 1 السلام علیکم امید دی ٹول بخے وقت سات بخے تیری کی جوڑ بھائے نن منگرا غلی نیو ایئر نائٹ سیلیبریشن دا پارا نیو ایئر نائٹ ایو فرسٹ آف آل منگ وزو طاہر خان تھا طاہر خان ریسٹورینٹ دم پوکھ پٹ رائے کو صحیح تھا ہاں یلا بسم اللہ گئے ہیں پارک ویو سٹی اور یہاں پر نیو ایئر نائٹ کی سیلیبریشن زور و شوروں سے چل رہی ہے کھانا کھا لیا ہے ابھی انتظار کر رہے ہیں نیو ایئر نائٹ کا نیو ایئر کا 12 بجنے میں تقریباً 1.5 گھنٹہ رہتا ہے یہ دیکھیے آپ انٹرنس دیکھیں کافی سارے لوگ آئے ہوئے ہیں میرا بھائی گیا ہے لاہور نیو ایئر نائٹ سیلیبریشن کے لیے بھائی لاہور میں لاہور سے یہاں زیادہ زبردست مزہ آ رہا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گھر کے ساتھ قریب بھی ہے اور لائٹننگ کو آپ دیکھیں ماشاء اللہ یہ پورے پہاڑ کو سجایا ہوا ہے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں اتنی ساری گاڑی آ رہی ہے یہ دیکھیں زبردست ماشاء اللہ ماشاء اللہ یہ آئی تھنک سارے ریسٹورینٹس کیفیز وغیرہ ہے نا السلام علیکم حبیبی کیف حالک الحمد للہ حبیبی جوردن و سعودیہ سعودیہ انا عربی معافی معلوم لیل لیل شوی قلیل قلیل واحد انا واحد صدیق ما في روح في الباكستان كلام باكستان دوز والله شاي دوز نعم باكستان رخيصه علو لي انظرني واحد سعودي ما في موجود واحد 2 3 في كثير حبيبي موجود رهن في الشغل انا في الشغل نعم لا هنا نعم لا انا هنا جاي سياحه ثلاثة شهر بعدين اروح خلاص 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 كيف باكستان كيف باكستان والله وين انت روح وين انت روح مري روح ايوه روح مري ثلج ثلج مره برد مره برد مره كويس نعم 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 سعودي فوق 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 سعودي فوق فوق باكستان زنده باد ثانك يو شكرا غازي شكرا
زمان طرف نہ ٹولو تا میری طرف سے سب کو ہیپی نیو ایئر 2022 سال سب کو بہت بہت مبارک ہو اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ سب میری طرف سے سب کو نیو ایئر میرے سارے سبسکرائبرز کو اللہ بہت بہت خوشیاں نصیب کرے اور جو نئے سبسکرائبرز آئے ان کو اور بھی زیادہ دے ہیپی نیو ایئر آشا کرتا ہوں کہ سب کی شادی اسی سال میں ہو جائے عزیز امین سب امین کے ہو یار پے سے مدرسے میں دیتا تو بہت اچھا ہوتا ہاں اس لیے کنسرٹ پہ آئے تھے یہ میں مدرسے مدرسے کی ہو جائے نہیں یہ مدرسے بھی جڑے دیتے ہیں میں 25 منٹ نہ زیادہ شو کنسرٹ پہ ایک ناچ رہا تھا میں آپ لوگ کو ویڈیو اٹیچ کر کے بتاتا ہوں کہ کس طرح ناچ رہا تھا چادر لپیٹ کے ناچ رہا تھا اچھا جی تو کنسرٹ ختم ہو گیا ہیپی نیو ایئر واٹ سٹوری چوٹ لگ گئی سوری میں ملے ہیں یہاں پر کنسرٹ کے باہر ابھی ہم لوگ اٹھن کرنے جا رہے ہیں یالا آفٹر نیو ایئر کے بعد یہ ہماری آفٹر پارٹی ہو رہی ہے پتہ نہیں کس کو ہم راستے میں روک کر ان سے گانے لگوائے ہیں ہماری گاڑی وہ سامنے کڑی ہے ادھر یہاں پر یہ بھائی گانے لگائے ہوئے تھا اس نے گانے لگائے ہوئے تھے اور میرے دوست ڈانس کرنے شروع ہو گئے اللہ کا شکر ہے ٹرن بہت زیادہ ہے یار اچھا انجوائے تو اتنا کیے بس ٹائم کیا بج رہا ہے اچھا 3:55 اچھا یہ بار ابھی صبح کے اندھیرا ہے تقریباً 3:55 ہے اور آئے ہیں ہم لوگ کوئٹہ کیفے ناشتہ کرنے اس کا نیو ایئر نائٹ سیلیبریٹ کیا ہے ابھی واپس آئے میں نے بتایا کہ پراٹھے 6-7 لے کر جاؤ گھر میں کھائیں گے ٹھنڈ بہت زیادہ اچھا ابھی میرا انٹرمیڈیٹ ڈائٹ اسٹارٹ ہو گیا ہے میں اس ٹائم کھانا نہیں کھاتا صرف کھاوا پیوں گا یہ کس چیز کا نیٹویلا چاکلیٹ زبردست میں ملائی ہے ملائی کا پراٹھا ملائی ڈرائی فروٹ پراٹھا زبردست یار یہ پہلے میں نے نہیں کہا اس کو میں کھانے آؤں گا انشاءاللہ ابھی تو میری انٹرمیڈیٹ فاسٹ اسٹارٹ ہو گئی ہے عبد الرؤف ٹیسٹ کیسا ہے اچھا یہ چائے بھی بڑا اسپیشل بنا ہے کوئٹہ پشین کیفے جو کہ نوشہرہ میں ہے نوشہرہ اڈہ میں ادرک یہ لو آپ کا اسپیشل چائے یہ آلو کا پراٹھا ہے یہ ٹیسٹ کر کے بتاؤ اس کا ٹیسٹ کیسا ہے ساتھ میں چٹنی سرو کر رہے میں اپنے انٹرمیڈیٹ فاسٹ میں صرف کاوا اور پانی پی سکتا ہوں انشاءاللہ کل رات کو میں ڈنر کروں گا تب مجھے کھانا نصیب ہوگا ابھی فی الحال میں کھانا بند کر رہا ہوں تم سب پوچھتے ہو کہ تم اپنا ویٹ کیسے کنٹرول کر پاتے ہو تو بھائی میں صرف ڈنر کرتا ہوں اور کبھی کبھار میں لنچ وغیرہ یا مطلب اپنے انٹرمیڈیٹ فاسٹ چھوڑ دیتا ہوں اور سویٹس کو میں نے بالکل ایلیمینیٹ کیا ہوا ہے صرف اسپیشل اوکیزنز یا جب میں ویڈیو بناتا ہوں تب میں سویٹس کھاتا ہوں سو یہی راز ہے یہ جی ہمارا نیوٹیلا پراٹھا آ گیا ہے جو کہ عزیز نے آرڈر کیا ہے ہیز کریونگ فار سم سویٹس شکل سے تو یار زبردست لگ رہا ہے نیوٹیلا کے ساتھ اوپر ڈرائی فروٹس لگائے ہوئے اور ملائی کے ڈراپ سے عزیز دے دو اپنا پراٹھا کرو کرو پورا کھاؤ ماشاءاللہ مزیدار وزن ماشاء اللہ پہلے سے بھی اتنا زیادہ ہوا ہے اور بھی بڑا ہو شبا نیوٹیلا پراٹھا کھا رہے ہیں اوپر سے نیوٹیلا پراٹھا صدیق بھائی
ये तो जख्म नहीं भरता ना, सारा नहीं होता है गिरने वाला बर्गर। उम्मीद है आपको आज का ब्लॉग पसंद आया होगा। पसंद आने की सूरत में डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।